اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائیں. غنیمت سمجھو کا مطلب یوز کرنے، یوز کرو اس کو، اچھا استعمال کرو اس کا، بہترین یوز کرو اس سے پہلے کہ پانچ دوسری چیزیں آ جائیں. اس میں سے ایک ہے حیات کا قبل موتک، زندگی کو موت سے پہلے. وَشَبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے. ہاں، وَصِحَتَكَ قَبْلَ سَقَمِكَ، صحت کو بیماری سے پہلے. وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، فری ٹائم کو اس سے پہلے کہ بزی ہو جاؤ، فری ٹائم کو اس سے پہلے کہ بزی ہو جاؤ. وَمَالَكَ قَبْلَ فَقْرِكَ، اور اپنے مال کو اس سے پہلے کہ غریب ہو جاؤ. یہ حدیث امام بحقی نے شعب الایمان میں جمع کیا، حدیث صحیح سند سے ہے. تو بچوں، پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اسے یوز کرنا چاہیے. اس میں سے ایک ہے فری ٹائم، فری ٹائم اچھا استعمال کرنا چاہیے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.